सिगरेट की सनत के गैर कानूनी सेक्टर की गैर कानूनी तिजारत से मुल्क को सालाना 77 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। इस वक्त मुल्क में बेचे जाने वाले 40% सिगरेट से हुकूमत को टैक्स हासिल ही नहीं होता, क्योंकि मुल्क में फरोख्त शुदा हर 10 सिगरेट में से 4 सिगरेट गैर कानूनी तौर पर सिगरेट बनाने और बेचने वाली कंपनियों से बनकर निकलते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ साल 2018-19 में टैक्स चोर सिगरेट बनाने वाली कंपनियों ने 31.3 अरब सिगरेट स्टिक्स गैर कानूनी तौर पर फरोख्त किए। मुल्क में सिगरेट की गैर कानूनी तिजारत हुकूमत को सालाना माली अहदाफ हासिल करने में रुकावटें खड़ी करती है। इस गैर कानूनी तिजारत और टैक्स चोरी में एकेडेमिया की राय बहुत अहमियत रखती है, जो मुल्क में बनने वाली पॉलिसीज पर तनकीद और तजावीज देते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये तो हम सब जानते हैं कि तंबाकू नोशी सेहत के लिए मुज़र है। मुल्क में जब कोई पॉलिसी बनती है तो उसके ऊपर बहुत डिबेट होती है और इस डिबेट का आगाज़ जो है वो बहुत पढ़े लिखे हलकों में होता है, जिसमें एकेडेमिया है, यूनिवर्सिटी है। अब तो दुनिया जो है वो थिंक टैंक्स पे मूव कर गई हुई है कि किसी भी पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन से पहले उसके बारे में गौर व फ़िक्र किया जाता है कि उसके क्या असरात होंगे, क्या नताइज होंगे, क्या समरात होंगे, वो किस दर्जे मुनाफा बख्श या बेहतर साबित हो सकती है किसी भी मुल्क के मफाद में। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि जब किसी भी पॉलिसी के बनाने की बात आती है तो उसमें एकेडेमिया को और रिसर्च एंगल्स को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है। इसकी वजूहात क्या हैं, ये जानने के लिए हमने आज प्रोग्राम में दावत दी है डॉक्टर मुक़द्दस साहिबा को, जो कि IBA पंजाब यूनिवर्सिटी की डायरेक्टर भी हैं, प्रोफेसर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए बेहतर पाकिस्तान शो में। फरमाइएगा कि एक बहस जो है वो हमेशा से चलती आ रही है कि हमारी जो प्रैक्टिकल एंड थ्योरी में बड़ा फ़र्क है। मैं बिल्कुल इससे इत्तेफाक करती हूँ और आई वुड ऐड अप टू इट कि ये आज से पहले लाइक मे बी 2 or 3 years बिफोर इस तरह का सिनेरियो बहुत ज़्यादा देखा जा रहा था और इसकी इम्पोर्टेंस अब यूनिवर्सिटीज़ को भी और गवर्नमेंट को भी और पॉलिसी मेकर्स को भी एक तरह से दे हैव ट्राइड टू अंडरस्टैंड और मे बी दे हैव अंडरस्टूड दिस थिंग कि एकेडमिशियंस को अगर हम शामिल नहीं करते, जैसे कि डेवलप्ड कंट्रीज़ में किया जाता है एंड द वे यू आर सेइंग कि थिंक टैंक को इन्वॉल्व किया जाता है, तो उसके बगैर पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना, एक बंद कमरे में पॉलिसी बनाना और फिर उसको इम्प्लीमेंट करना। बंद कमरे में पॉलिसी बन तो जाती है बट हु नोज के व्हाट इज देयर इनसाइड, और वो अगर हम रिसर्चर्स तक नहीं पहुंच रही है, अगर यूनिवर्सिटीज़ तक नहीं पहुंच रही है, जो स्पेशली जो रिसर्च ओरिएंटेड यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके लिए फंडिंग नहीं हो रही है, और स्पेशली गवर्नमेंट एजेंसी के साथ मिलके कोई ऐसी पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन का प्लान नहीं दे रही है यूनिवर्सिटीज़ को इन्वॉल्व करने के लिए, तो तब तक थिंग्स विल रिमेन द सेम। ठीक है जी, लेकिन हाउ कम कि इलिसिट ट्रेड जो है वो जारी है, टैक्स चोरी हो रही है, जहाँ पर हुकूमती इदारों पे बड़ा सवाल है, जहाँ पे पॉलिसी मेकर्स पे एक बड़ा सवाल है। क्या हमारे रिसर्च के एरियाज एंड एंगल्स एंड स्कॉलर्स पे भी एक सवाल नहीं है कि कभी इस बारे में हमने नहीं देखा कि कोई रिसर्च की गई हो, उसके नतीजे में कोई तजावीज़ सामने आई हो? जी, आई ट्राई टू लुक बैक इनटू द प्रीवियस इयर्स वंस अगेन, तो उसका आंसर यही है कि प्रीवियसली इट वाज हाईली इग्नोर्ड फैक्टर। ठीक है। और अब ये है कि डिफरेंट सेंटर्स जो हैं वो ख़ास तौर पे टैक्सेशन के ऊपर टैक्स सेंटर्स जो हैं वो विद इन यूनिवर्सिटीज़ फॉर्म हो रहे हैं और उसके ऊपर बहुत काम किया जा रहा है। लाइक स्टूडेंट्स आर गिवन फील्ड प्रोजेक्ट्स कि आप इंडस्ट्री में जाएं, बट द थिंग इज़ कि गवर्नमेंट को पूरी तरह से पार्ट देनी चाहिए यूनिवर्सिटीज़ को। टैक्स चोरी एक संगीन जुर्म है, मतलब जिसके चोरी हम कह रहे हैं इसको टैक्स चोरी,
آپ ایک آئین پاکستان کے تحت یا کسی بھی ملک کے ریگولیشن کے تحت سٹیزن ہونے کے ناطے یہ آپ کی ذمہ داری ہے, یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ کے ذمے جو ٹیکس بنتا ہے وہ آپ ادا کریں تاکہ نظام حکومت جو ہے وہ چل سکے. اس سنگین مسئلے کے جیسے آپ خود پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہیں احساس نہیں موجود ہے, یہاں پر کیا رول ہونا چاہیے اکیڈیمیا کا اور یونیورسٹیز کا؟ Yeah, Farah, I fully endorse your statement. اس میں اب یونیورسٹیز they have become quite alert and they are offering subjects. کریکولم جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ چینج ہوا ہے, اور اس میں ٹیکسیشن کو کافی زیادہ امپورٹنس دی جا رہی ہے. ٹیکس کنسلٹنٹس جو ہیں وہ ہائر کیے جا رہے ہیں جو پڑھائیں, اور لائک جیسے آئی بی ایم ہے انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن جہاں پر آئی ایم دا ڈائریکٹر, تو میں بڑا سوچ سمجھ کے سبجیکٹس الاٹمنٹ کرتی ہوں. ٹھیک ہے, ٹیکس کا سبجیکٹ ہے تو ٹیکس میں اس وقت ایکسپرٹ کون ہے, ٹھیک ہے, and who can give the better solution to what the problem is existing right now. ٹھیک ہے, اور وہ اسٹوڈنٹس کو پھر اس طرح سے لے کے چلتے ہیں, اور اب ہماری آبجیکٹو بیسڈ لرننگ ہو. کیا کبھی اکیڈیمیا نے خود سے کوشش کی کہ اگر یہ سسٹم موجود نہیں ہے تو لنکیجز کریٹ کیے جائیں, مطلب اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کی انٹرنشپ پروگرامز جو ہیں اس طرح سے کیے جائیں کہ وہ انڈسٹری میں جائیں, وہاں کے مسائل کو دیکھیں, انہیں سمجھیں, انہیں انڈرسٹینڈ کریں, انہیں رپورٹ کریں, ان کے اوپر پالیسی ڈیبیٹ کا آغاز ہو؟ کیا اس کے بارے میں بھی کچھ سوچا گیا؟ ابھی اسٹارٹ کیا ہے لیکن اس ایکسٹینٹ تک نہیں ہے کہ ہم یو ایس کو یا آسٹریلیا کو یا یو کے کی پالیسیز کو ٹچ کر سکیں ایٹ دا مومنٹ. اٹس جسٹ دا بگننگ, اٹس جسٹ دا بیس لائن. اور اس میں یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو انکریج کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ انڈسٹریز کو اپروچ کریں, اور انٹرنشپ کے ہم نے پراپر مارکس رکھے ہوتے ہیں, لائک 200 مارکس فار دا انٹرنشپ, اینڈ اف دے ہیونٹ ڈن اٹ پراپرلی سو دے ول بی ڈراپڈ آؤٹ. اور اس کے لیے میرے خیال میں کہ ود دی ہیش ٹیگ آف دس ایویژن آف ٹیکس, اس کے اوپر زیادہ فوکس کرنا چاہیے, بیکاز ٹیکس از یہ آپ کہہ لیں کہ قوم کا سرمایہ ہے, اور اگر آپ گورنمنٹ کو ٹیکس پے نہیں کر رہے ہیں تو لاس آپ کا اپنا ہے, بیکاز جو ایڈوانٹیجز ٹیکس پے کرنے کے بعد مل رہے ہیں وہ آبویسلی ہمیں ہی ریٹرن ہو رہے ہیں. I myself got a thematic grant, but that wasn't related with any of the economical issue. اس میں یہ تھا کہ ایجوکیشنل سیکٹر, ہائر ایجوکیشن سیکٹر کو کس طرح سے آپ بیٹر کر سکتے ہیں, that's it. لیکن جو سوشل ایشوز ہیں, اکنامیکل ایشوز ہیں, ان کے لیے آپ تھیمیٹک گرانٹس دیں, آپ یونیورسٹیز کو فنڈ کریں, تو we have a lot of potential and we've got a lot of best researchers in the world. ٹھیک ہے, جو کہ اچھے طریقے سے اگر ان کو ذرا سا بھی انسینٹیو ملتا ہے, اور جو کہ ملنا چاہیے, بالکل صحیح, وداؤٹ انسینٹیو یو کین ناٹ ٹیک اے اسٹیپ. سمجھتی ہے کہ اکیڈیمیا جو ہے اس کو ان چیزوں کے اوپر بھی آگے آنا چاہیے اور ایک انیشیٹو خود سے لینا چاہیے کہ ہاؤ دے کین کنٹریبیوٹ کہ ملک کی فلاح یا بہبود یا جہاں پہ اس طرح کے پروجیکٹس ہیں ان کو انیشیٹ کریں. One thing I would like to highlight that academia کے لیے نا ایک لائن ڈرا کی ہوئی. We cannot cross that line because we are assigned with the policy. مطلب اگر میں ایک ڈاکیومنٹ سائن کر کے گئی ہوں, یعنی اگر آپ نے ایک ریسرچ ٹیک اپ کرنی ہے تو اس کا کیا پروسیس ہوگا؟ اس کا پروسیس پھر یہ ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو اپروچ ادھر پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن فار فنڈنگ, اور AGC ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈائریکٹلی, اور اس کے اوپر پھر there is no clarity in system. ٹھیک ہے, You are not guaranteed that you will be getting the funding. but can you take up any topic? سپوز کوئی ایک اپنے ٹاپک پہ تو امبارگوز نہیں ہے نا کہ آپ یہ ٹاپک نہیں لے سکتے. میں یہ چاہ رہی ہوں یہ جاننا کہ کیا یہ سیکٹر جو اب تک نظر انداز رہا ہے, یہ چوری اس لیے ہوتی رہی کیونکہ یہ نظر انداز رہی, اس کو اگر سوری آئی ایم انٹرپٹنگ یو, نظر انداز کس نے کیا؟ کس نے کیا؟ It's a pyramid, you can say. The citizens are on the baseline. Yes. And hierarchy wise آپ دیکھیں تو politically سب سے اوپر جب آپ جاتے ہیں تو سب سے پہلے گورنمنٹ آتی ہے, تو گورنمنٹ, سب گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, and then لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اس آواز کو
मीडिया को भी, सोसाइटी को भी, सिविल सोसाइटी को भी, एकेडेमिया को भी आवाज उठानी चाहिए। हैप्पी अबाउट दिस कि मीडिया के ऊपर मीडिया के थ्रू इस कैंपेन को चलाना शुरू किया है, और इससे जिन लोगों में अवेयरनेस नहीं है, देखिए पाकिस्तान की सारी पॉपुलेशन जो है ना वो यूनिवर्सिटीज तक नहीं पहुंचती जी, और there's so many people living in rural areas, तो उनको नहीं पता है कि एक्चुअली कंट्री में क्या हो रहा है. They just get up in the morning, do their routine work and they just go to sleep at night. बिल्कुल सही. तो और उन तक अवेयरनेस पहुंचाने के लिए अवेयरनेस कैंप्स लगाएं, लेकिन अगर सिर्फ यूनिवर्सिटी ही इनिशिएटिव लेती है, अगेन वी आर रिस्ट्रिक्टेड बिकॉज इतनी फंडिंग यूनिवर्सिटीज के पास नहीं है. ओके, ठीक है. मैंने आपको यूईटी का भी एग्जांपल दिया है, और इसी तरह से पंजाब यूनिवर्सिटी का भी यही है कि वी जस्ट ट्राइंग टू सेव मनी वेयर वी कैन. ठीक है, एक ब्रेक के लिए रुकेंगे और ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं. बेहतर पाकिस्तान, मगर कैसे? मुल्क में यूनिवर्सिटीज फंड्स की कमी के बायस नहीं बन पाती. इसकी एक वजह है सिगरेट की फरोख्त पर सालाना 70+ अरब की टैक्स चोरी. अब खसारा बस खुदारा. सो वेलकम बैक. डॉक्टर साहबा, मैं ये जानना चाहूँगी, जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि ये कैसे हुआ कि ये डिबेट कभी सरफेस ही नहीं की, यूनिवर्सिटीज़ में भी इस पे कभी बहस नहीं हुई. फिर जैसे आप कह रही हैं फंड्स की कमी होती है, जिसकी वजह से रिसर्च स्कॉलर्स जो हैं वो टेक अप नहीं कर सकते किसी भी ऐसी रिसर्च को जिसमें कि फंडिंग दरकार हो. क्या कभी किसी एकेडमी ने या किसी यूनिवर्सिटी ने सोचा, एकेडेमिया ने सोचा कि वो खुद आउटरीच करें इंडस्ट्री से और वहाँ लाइज ऑन करें, बजाय इसके कि आप फंडिंग HEC से मांग रहे हों, इंडस्ट्री फंड करें जैसे यूरोप में होता है, जैसे पूरी दुनिया में होता है? दिस इज अ वेरी प्रैक्टिकल अप्रोच जो आपने बात कही है, और इसको हमने अपने तौर पे लाइक यूनिवर्सिटी लेवल पे खुद से इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की है, और अब हम इसको लेके वी मूविंग फॉरवर्ड विद इट कि इंडस्ट्री के साथ लिंकेजेस फॉर्म करें, और अपने हमारे जो लुमनाए हैं उनको, लुमनाए इज द स्ट्रेंथ ऑफ द यूनिवर्सिटी. इस वक्त को जिधर जिधर बैठे हैं वो इंडस्ट्रीज को होल्ड करके बैठे हैं, तो वो जिस तरह से हमारी हेल्प कर सकते हैं उनको इन नहीं किया जाता है. हमारा कल्चर ये है कि यू नो they do not give importance to the alumni of the. But isn't that a redundant model? हमें इसको अपग्रेड करने की, हमें इसको रीइंफोर्स करने की जरूरत है. जैसे हम बार बार जिक्र कर रहे हैं कि पूरी दुनिया टेकअप करती है इन रिसर्च, और एकेडेमिया रेडी करती है, एंड देन वहाँ से थिंक टैंक जनरेट होता है, पॉलिसी डिबेट होती है, एंड देन उसके बाद वो पॉलिसी जो है, जब वो किसी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं, उन्हें क्लियरली पता होता है कि उसकी डिजायर्ड आउटकम क्या है और उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स होंगे, एंड उनको कैसे उनको आउटरीच करना है, कैसे उनको क्लियर करना है. इस वक्त तो ये कि अभी हमने इसको सिर्फ स्टार्ट किया है, और I would give a good example of LUMS कि उन्होंने केस स्टडी सेंटर बनाया, और फिर हम इंक्यूबेशन सेंटर्स भी बना रहे हैं. हमारे IBA की विसिनिटी में खुद इंक्यूबेशन सेंटर बन रहा है इस तरह की रिसर्च प्रोजेक्ट्स करने के लिए. इसमें क्या लगेगा कि आप जाके देखें कि कैसे मुमकिन हो गया कि हर साल मुल्क को 70 अरब रुपए का नुकसान हर साल होता रहा, और सब लोग जो हैं वो they were okay with it. The problem is कि everybody is okay with it. Everybody knew about it. That's why everybody was okay with it.
کیونکہ اس کو ہائی لائٹ ہی نہیں کیا گیا. اب تو یہ جیسے اب ٹاک شوز ہو رہے ہیں ڈفرینٹ, 11 to 12 کا سلاٹ ہے, 9 to 10 کا سلاٹ ہے, جی یہ سلاٹ مجھے دے دو, یہ سلاٹ مجھے دے دو. آئی مین جو پیک آورز ہیں اور جس وقت فیملیز بیٹھی ہوتی ہیں, اس طرح کے ایشوز جو اکنامیکل ایشوز ہیں, کنٹری کے سوشل ایشوز ہیں, ان کو ڈسکس کرنے کی بجائے یہ ٹیکس ایویژن وہاں پر ڈسکس کیوں نہیں ہوتا ہے؟ جب ساری فیملی ٹائم ہے اور 8 to 9 کا سلاٹ ہے, یا جو بھی پیک آورز جب آپ کے میڈیا کے اسٹارٹ ہوتے ہیں, تو اس ٹائم پہ کوئی کامیڈی شو چل رہا ہے, مطلب نو بڈی از انٹرسٹڈ ان واچنگ دیٹ. یہ ویری رائٹ, میڈیا کا تو یہ ہو گیا میڈیا کے اینڈ پہ, مگر اگر ریسرچ جرنلز اٹھا کے دیکھ لیے جائیں تو ڈاکٹر صاحبہ اس میں بھی تو یہ ٹاپک نہیں ملتا نا, کہ ہمیں وہاں پہ آرٹیکلس کی صورت میں بھی تو کنٹریبیوشن نہیں ملتا نا اسکالرس کا. بہت کم ریسرچ ہے. آئی واز ریئلی ڈپریسڈ when I searched for the articles on tax evasion or even tax. There were very few articles جو کہ 2-3 پنجاب یونیورسٹی کے نکلے, اور اس کے بعد پھر اسلام آباد میں سے کوئی ایک آدھا پبلش ہوا ہے. I mean rarely you can say very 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 few. اور اس کے اوپر ریسرچ کرنے کے لیے now میں خود اس پروگرام سے بہت زیادہ لرن کر رہی ہوں اور سیکھ رہی ہوں. تو when I go back obviously I will be in a different mindset. I will have a different mindset کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو اپنے ڈپارٹمنٹ کے اندر کم از کم اس طرح کی کیمپین چلاؤں, اور ان کو ایٹ لیسٹ IBA سے اسٹارٹ کریں, تو پھر ہمارے ساتھ اور ڈپارٹمنٹس تھرو آؤٹ دی یونیورسٹی اگر ہم کیمپین چلائیں تو اس کے لیے بھی ہمیں میڈیا کی ہیلپ چاہیے ہوگی. بالکل. ہم بات کر رہے ہیں ملک کے سالانہ 77 ارب روپے کی ٹیکس چوری کی. آپ کو ایک رپورٹ دکھا رہے ہیں. ہنسا کہانی میں آج ہم ویمن امپاورمنٹ کی بات کریں گے کہ اگر ملک میں ہر سال سگریٹ کی صنعت کے غیر قانونی سیکٹر سے سالانہ 70 ارب سے زائد کا ٹیکس چوری نہ ہو تو ہم خواتین کو معاشی طور پر کیسے بااختیار بنا سکتے ہیں. حکومت پاکستان نے 2020 میں چھٹی مردم شماری اپروو کی, جس کے مطابق خواتین ملک کی نصف آبادی ہیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق ملک کے بینک اکاؤنٹس میں خواتین کے اکاؤنٹس صرف 18% ہے, جس سے ملک میں خواتین کی معاشی آزادی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. ورلڈ بینک کی رپورٹ کہتی ہے کہ پاکستان میں صرف 2% خواتین قرض دینے والے اداروں یا بینک سے قرض لیتی ہیں. اسی رپورٹ کے مطابق 18% خواتین زندگی کی بنیادی ضروریات پوری کرنے کے لیے دوستوں یا رشتہ داروں سے ادھار لینے پر مجبور ہیں. SBP کی 2020 کی قرضہ اسکیم کے تحت خواتین کسی بھی بینک سے 50 لاکھ تک کا قرض لے کر کاروبار شروع کر سکتی ہیں. یعنی سگریٹ کی صنعت کے غیر قانونی سیکٹر سے چوری ہونے والے 70 ارب سے زائد میں ہم ہر سال 14,000 خواتین کو 50 لاکھ تک کا قرض دے سکتے ہیں. ملک میں معاشی استحکام کے لیے خواتین کا معاشی سرگرمیوں میں حصہ لینا بہت ضروری ہے. سگریٹ کی صنعت کے غیر قانونی سیکٹر کی سالانہ 70 ارب روپے سے زائد کی ٹیکس چوری روک کر نہ صرف ہم خواتین کو معاشی خود مختاری دے سکتے ہیں بلکہ اپنی نصف آبادی کو معیشت میں شامل کر کے پاکستان کی اکانومی کو اوپر لے جا سکتے ہیں. جی سو ڈاکٹر صاحبہ آپ نے دیکھا, تو آپ کیا کہیں گی اس میں؟ I mean, there are so many projects which we can, get engaged into. اور اپنی اکانومی کو اور ملک کو بہتر بنانے کے لیے we can open 500 plus hospitals using this amount. Then we can make bridges. پھر ہم کیا کہتے ہیں یونیورسٹیز بنا سکتے ہیں, موجود موجود یونیورسٹیز میں فنڈنگ دے سکتے ہیں, بہت سارے فنڈنگ بھی دے سکتے ہیں. بالکل صحیح. ہماری اوور آل جو اکنامیکل گروتھ ہے وہ ڈپینڈ ہی اسی پہ کرتی ہے کہ اگر ہم ٹیکس دیں. اور سب سے زیادہ سٹیزنس کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ ٹیکس دیتے ہیں تو وہ آپ کے فائدے کے لیے. ٹھیک ہے.
اور آپ کا نقصان نہیں ہے, کیونکہ ان کی پرسیپشن یہ بن چکی یہ ہے. ایٹ لیسٹ اکیڈیمی اب کہنا شروع کر دے گی تھرو یس ڈفرینٹ اسائنمنٹس, تھرو انشاءاللہ. ڈفرینٹ ٹاسک, انشاءاللہ ڈفرینٹ سیمینارز, ڈفرینٹ ان کو- فورمز, ان یونیورسٹی کو- میں ڈیبیٹس. ایگزیکٹلی ان کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ آپ اگر ٹیکس دیتے ہیں تو وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گی گورنمنٹ اسی پیسے کو یوز کر کے. بالکل صحیح. لیکن کیونکہ citizens are not relying and they are not you can say کہ ان کا اعتبار نہیں ہے شاید گورنمنٹ پہ, اور وہ کہتے ہیں کہ سسٹم ویک ہے اور پتہ نہیں ہمارا پیسہ کہاں کھایا جائے گا, کہاں لگ جائے گا. and that is true. they have constituted the laws جس میں کہ اتنا اگر آپ ٹیکس پے نہیں کر رہے ہیں تو آپ کو اتنا like 20,000 پے کرنا پڑے گا ایز اے پینلٹی and so what. So why aren't they doing it? بالکل صحیح سوال ہے آپ کا. بہت شکریہ آپ پروگرام میں تشریف لائیں. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. ملک میں ٹیکس چوری کو روکنا چاہیے, کسی ایک شخص ادارے کا ہم ذمہ داری نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ جب تک کہ ہم انڈیویجولی نہیں, جیسے ڈاکٹر مقدس فرمانی تھیں, سمجھیں گے کہ ہماری قومی ذمہ داری ہے, ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ہم ٹیکس پورا ادا کریں. اور پھر اگر ہم دیکھیں کہ کوئی بھی انڈسٹری, کوئی بھی بزنس مین, کوئی بھی کاروبار جو ہے وہاں پر صرف اپنا فائدہ کیا جا رہا ہے اور ملک کو, معیشت کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, جیسے کہ سگریٹ کے غیر قانونی کاروبار میں ملک کو سالانہ 70 ارب روپے کا نقصان جو ہے, 70 ارب سے زیادہ کا نقصان سالانہ جو ہے پہنچایا جا رہا ہے, تو پھر کم از کم ہم اس کے بارے میں آواز اٹھائیں, اس چوری کو روکنے کی کوشش کریں تاکہ ایک بہتر پاکستان جو ہے اس کا خواب پائے تکمیل کو پہنچ سکے, شرمندہ تعبیر ہو سکے. ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, آپ جڑ سکتے ہیں آپ www.behtarpakistan.com پہ, اور ٹویٹر ہینڈل ہے ہمارا @behtarpakistan, اور آپ ہمیں فالو بھی کر سکتے ہیں بہتر پاکستان کے فیس پیج پر. ایک آپ سے اجازت لیں گے. انٹل نیکسٹ ایپیسوڈ, اللہ حافظ.